الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم
يتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا أنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا ما شاء الله جزاكم الله خير سورة الكهف گروپ اپنی نشستوں پہ جا رہا ہے بڑی ہی ایک اہم ترین نشست شروع ہونے والی ہے جتنے بھی حفاظ کرام یہ سامنے آپ کے تشریف فرما ہیں ان کے پاس گاؤن پہننے کے لیے موجود ہیں ان کے والدین ان کے والد صاحب جو ہیں وہ سامنے موجود ہیں میں ان سے درخواست کرتا ہوں ٹھیک علماء کرام جو ہمارے معزز مہمانان گرامی تشریف فرما ہیں وہ بھی سارے ذرا ان بچوں کے سامنے تشریف لے آئیں
حضرات معزز علماء کرام، قاری سعد امین صاحب، استاذ القراء جناب قاری سیف اللہ صاحب، محترم جناب قاری محمد رفیق شاکر صاحب، جناب قاری عبدالرزاق ثانی صاحب، قاری سلمان صاحب کے والد محترم، جناب قاری ریاض صاحب، سامنے آ کے تشریف لے آئیں، سامنے بچوں کے سامنے، عزت مآب محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا حافظ محمد امین صاحب، محترم جناب حضرت حافظ محمد عباس انجم شیخوپوری صاحب، یہ ان بچوں کو انشاءاللہ ایک ایک گاؤن پہنائیں گے، اور ان کے لیے یہ اعزاز ہے کہ آج ان کو یہ گاؤن پہنایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ان بچوں کے والدین آج شاید پہلی دفعہ توجہ فرمائیں، چاہے کہ سپ بھی لیں اور میری بات کو بھی آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے، ان بچوں کو گاؤن پہنائے جا رہے ہیں، اور حضرت حافظ صاحب نے ابتدا فرما دی ہے کہ انہوں نے بچے کو گاؤن پہنا کے اور اس کے سر پہ پیار دیا ہے، یہ پیار ان بچوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے الحمدللہ۔ ہم دوسرے پروگراموں کی طرح جو ہے نا وہ کلیپنگ سے اظہار نہیں کرتے، بلکہ اپنے دل کی گہرائیوں سے ان کے لیے دعا کر کے ان کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بچوں کو قبول فرمائے۔ تو آج اللہ کے نبی کے ایک حدیث پر عمل ہونے جا رہا ہے، رب العالمین کی طرف سے قیامت والے دن ان بچوں کو حافظ قرآن کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا۔ میں آج قربان چلا جاؤں محترم جناب قاری سلمان صاحب سے کہ آج انہوں نے بچوں کے والدین کو تاج پہنا کے وہ جو ایک رسم ادا ہوگی محشر کے میدان میں، اللہ کی طرف سے حافظ قرآن کے والد کو سونے اور چاندی سے بھی چمکتا ہوا سورج اور چاند سے بھی زیادہ چمکتا ہوا تاج پہنایا جائے گا، جس کے بارے میں میرے پاک پیغمبر نے فرمایا ذوؤہ احسن من ذو الشمس فی بیوت الدنیا لو کانت فیکم۔ والدین تشریف لے آئیں، اپنا ہر بچے کا والد جو تشریف فرما ہے، والد اسٹیج پر آ جائیں، والد صاحب جو حفاظ کرام سامنے تشریف فرما ہیں کھڑے ہیں، ان کے والد اسٹیج پر آ جائیں تاکہ ان کو یہ جو ہے نا وہ کلہ پہنایا جائے گا۔ کیا بات ہے، ہر بچے کا والد وہ اسٹیج پر آ جائے، یہ کلے والد کو پہنایا جائیں گے جی انشاءاللہ۔ کیا بات، والد صاحب ہر بچے کا والد جو سامنے کھڑے ہیں وہ اسٹیج پر آ جائیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، قاری صاحب اللہ صاحب تو لڑائی بن گئے نا، قاری سلمان صاحب کے استاد محترم جناب قاری سیف اللہ صاحب کو شیخ الحدیث حضرت مولانا حافظ محمد امین صاحب نے کلہ پہنایا، تو میں نے کہا قاری صاحب تسی تے لڑائی بن گئے ہو، کہندے نے میرے دو کلے بن دے نے، کیونکہ ان کے دو بچوں نے ماشاءاللہ حفظ کیا یہاں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چشمے بد دور اللہ تعالیٰ نظر بد سے محفوظ کرے ماشاءاللہ، یہ کلے پہن کے کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ تو محشر کے میدان میں جو حافظ قرآن کے باپ کو کلہ پہنایا جائے گا، وہ وہاں تو یہ میری بہنیں بیٹھی ہیں، یہ بھی تسلی رکھیں، ان کو بھی وہاں کلہ پہنایا جائے گا، جو دستار بندی میری ان بہنوں کی وہاں ہوگی، ہم تو یہاں کر نہیں سکتے بھائی۔ تو معاشر کے میدان میں والدین کو تاج پہنائے جائیں گے، تو انشاءاللہ والد صاحب کو تو ہم نے یہاں پہنا دیا، میرا رب انشاءاللہ آپ کو وہاں معاشر کے میدان میں کلے پہنائے گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات کیا بات، کمال ہو گئی ہے جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سارے لڑے جڑے نے لائن چ ہو جاؤ یار، تسی لائن میں آ جائیں سارے دلہا حضرات، یہ قرآن کے دلہے ہیں ماشاءاللہ، کیا بات،
سمجھ گئے سب ٹھیک ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ذرا سبحان اللہ کی آواز آ جائے سبحان اللہ سبحان اللہ سب کی آواز نہیں آئی خواتین کی بے شک کم ہو ان کی نہ ہے آپ کتنے لوگ بیٹھے ہیں یار سبحان اللہ کی آواز آ جائے مولانا عباس راشد صاحب مووی بنا رہے ہو سبحان اللہ نہیں کہہ رہے قاری اندلہ صاحب ڈائریکٹر جناب اپنا اعلیٰ قرآن اکیڈمی واپڈا ٹاؤن قاری اندلہ صاحب جی قاری صاحب کے والد محترم کو حضرت قاری صاحب کے استاد محترم حضرت حافظ محمد امین صاحب حافظہ اللہ کلا پہنا رہے ہیں ماشاء اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پہلے ٹوپی لاؤ نا تھلے ذرا پھر کلا پواؤ تو پتہ لگے ہاں جی قاری صاحب ذرا دھیان رکھے تصویر کے تیرے گھر نہ اپلوڈ ہو جائے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء میں بار بار ماشاء اللہ اور سبحان اللہ پڑھ رہا ہوں کہیں کسی لاڑے نو نظر نہ لگ جائے ماشاء اللہ ماشاء اللہ بچے آگے ہو جائیں والدین اور اساتذہ ان کے پیچھے کھڑے ہو جائیں تاکہ سب کا گروپ فوٹو آ جائے کوئی لڑا گھر جا کے مکرے نہ کہ میں تو اتھے کونی سی کلا پایا میں تو کلا ہی کونی پایا میری تصویر کی کرنی جی ہلو جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بیٹھ کھڑے ہو جو ٹھیک ہے قاری صاحب آگے آ جاؤ قاری صاحب ایک بات بڑی ضروری ہے قاری سلمان صاحب نے سب کو کلے پہنائے ہیں میں چاہتا ہوں کہ قاری سلمان صاحب کو بھی کلا پہنا دیا جائے تو قاری سلمان صاحب کو کلا پہنانے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں استاد محترم جناب حضرت حافظ محمد امین صاحب حافظہ اللہ وہ تشریف لاتے ہیں اور قاری سلمان صاحب کو بھی کلا پہنا دیتے ہیں دیکھی جائے گی کی ہوتا ہے محشر کے میدان میں جو دستار میرے رب کی طرف سے پہنائی جائے گی ذرا آپ اس کو دل میں لے آئیں کہ ہم نے الفلق سکول نے قاری سلمان صاحب نے بچوں کے والد صاحب کو
کلا پہنایا ہے اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جب محشر کے میدان میں حافظ قرآن کے والد کو یہ دستار بندی کی جائے گی، کلے پہنائے جائیں گے، تو محشر کے میدان کی صورتحال کو یہاں آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں، اور قیامت کے دن کا منظر کیا ہوگا کہ جب میرے رب کی طرف سے حافظ قرآن کے والدین کو، ماں کو بھی اور باپ کو بھی کلے پہنائے جائیں گے، تو اس کی روشنی بھی اتنی زیادہ ہوگی کہ جس طرح سورج اور چاند کی روشنی ہے، بلکہ ذو احسن ان سے بھی زیادہ روشنی ہوگی۔ تو ذرا اس منظر کو سامنے لا کے آج ارادہ کر لیں کہ جس کا بچہ حافظ قرآن نہیں ہے، اس منظر کو، قابل دید اور قابل داد منظر کو دیکھنے کے بعد، یہ صرف فوٹو سیشن نہیں ہے بلکہ آپ کو ترغیب کے لیے میں آپ کی خدمت عالیہ میں یہ درخواست پیش کر رہا ہوں کہ اگر کسی کا بچہ آج حافظ قرآن نہیں ہے، وہ میری ماں بیٹھی ہے، میری بہن کو بیٹی بیٹھی ہے، والد صاحب بیٹھے ہیں، بھائی میرے بیٹھے ہیں، تو آج یہ ارادہ کر لیں کہ انشاءاللہ اس دنیا کی زندگی میں میرا رب مجھے توفیق دے گا تو میں بھی اپنے بیٹے کو الفلق میں داخل کروا کے، الاعلیٰ قرآن اکیڈمی میں داخل کرا کے، ان مدارس و جامعات میں، تو میں بھی اپنے بیٹے کو حفظ قرآن کی سعادت سے بہرحال میں بھی قیامت والے دن ذو احسن من ذو الشمس کے اندر آ جاؤں گا انشاءاللہ۔ اب آپ کے سامنے حضرات علماء کرام اپنی نشستوں میں تشریف رکھیں، والد صاحب جو ہیں وہ بھی تشریف لے جائے میں پہنا رہے ہیں۔ السلام علیکم، یہ سعد صابر جو ہیں، بچے نشستوں پہ تشریف رکھیں تو زیادہ بہتر ہے، اور آباد سے والدوں سے گزارش ہے کہ اپنے نشستوں پہ، جی جی ٹھیک ہے، تو یہ افضل صاحب اور صابر صاحب اپنے کوئی پیسوں کی شکل میں ہدیہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ بچوں کے انعامات تقسیم کر رہے ہیں، اور طلباء نے بھی کچھ بچوں کے لیے پیک کیا ہے، جو انعام دینا چاہتے ہیں جلدی تشریف لے آئیں، ایک ایک بچہ ایک ایک بچوں کے انعام دیتا جائے جلدی، میرا بیٹا ٹائم تھوڑا ہے۔ جلدی میرا بیٹا، جلدی اپنے اپنے دوستوں کو گفٹ دینا چاہتے ہیں یہ بچے۔ حامد بھائی، حامد صاحب اپنے بچے کی خوشی میں حضرت حافظ محمد امین صاحب اور حضرت حافظ عبد الباس صاحب کے گلے میں ہار پہنانا چاہتے ہیں، اور یہ دیکھیں یہ بچے اپنے فارغ ہونے والے بھائیوں کو انعامات دے رہے ہیں، ہار پہنا رہے ہیں، ان کو انعامات دے رہے ہیں، اور ان کو پیسوں کی شکل میں اور گفٹ کی صورت میں خوشی کا سامان دے رہے ہیں۔ حضرت حافظ محمد عباس انجم حافظہ اللہ اپنی مصروفیات کی وجہ سے ذرا جلدی جانا چاہتے تھے، تو ان کی خدمت میں شیلڈ پیش کرنے کے لیے میں قاری سلمان صاحب سے ملتمس ہوں کہ شیخ الحدیث حضرت حافظ محمد عباس انجم حافظہ اللہ کی خدمت میں شیلڈ پیش کریں۔ ویسے حافظ صاحب تھوڑا دل کس طرح کیتا ہے سانو چھڑ کے جان تھے، ہاں چلو حافظ صاحب کی اپنی مصروفیت ہے، ہم درخواست کریں گے شیخ الحدیث حافظ محمد امین صاحب کو کہ وہ شیخ الحدیث حضرت حافظ محمد عباس صاحب کو شیلڈ پیش کریں، اور حضرت حافظ محمد امین صاحب سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی اس کے بعد وہ اپنی مصروفیت کا کہہ کر وہ جانے کی کوشش نہ فرمائیں۔ قاری صاحب امین صاحب ذرا دھیان رکھا جی، اس کے بعد نظم کے لیے میں دعوت دینے جا رہا ہوں عمر طاہر، وہ آتے ہیں اور آپ کے سامنے قرآن کے طالب اس کے بارے میں نظم پیش کرتے ہیں، جناب عمر طاہر صاحب، نظم کے لیے عمر طاہر صاحب۔ اس کے بعد انشاءاللہ العزیز استاد محترم کو سلام پیش کریں گے، عمر طاہر